ماشاء اللہ جزاک اللہ جناب، تمام کے مزہ پر اور دیگر چیزوں کا اہتمام ہے، تبرک موجود ہے اور ہم ماشاء اللہ یہ ماشاء اللہ لسی ہے، اور جہاں پر چاول تمام عموم کے لیے، اور ادھر چائے بھی موجود ہے، اگر کسی کو پینی ہو تو ماشاء اللہ اس میں چائے ہے، اس میں چاول ہے دیگر عموم کے لیے، اور دوسرا بھی نیاز یہاں پر تقسیم ہو رہا ہے ماشاء اللہ، دوسرا بھی نیاز کا میں نے سنا ہوا ہے عموم میں، فی الحال میرے موبائل کی بیٹری ختم، چارج ختم ہو گئی ہے، تو اس لیے میں زیادہ ریکارڈنگ آپ کو ساتھ نہیں دکھا سکتا، جو بھی مجھ سے ہو سکا جس میں تمام کی مزار تک موبائل میرا ساتھ دے گی یا نہیں دے گی، ابھی مسجد سہلا بھی اور باقی بچتی ہے، تو ذرا تو کوفر کر رہا ہوں ماشاء اللہ، نماز اور سبھی لوگ یہاں پر ماشاء اللہ اچھی طریقے سے اہتمام کیا گیا، جزاک اللہ، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔